बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप न्यूयॉर्क से प्रोग्राम देख रहे हैं लाइव गैब की बातें। सबसे पहले तो इंतहाई माज़रत ख़्वाह हूँ, आपसे बहुत बहुत माफ़ी का तलबगार हूँ कि प्रोग्राम आज का बड़ा इम्पोर्टेंट प्रोग्राम था जो कि बहुत लेट शुरू हुआ। पाकिस्तान से हमें एक्चुअली स्काइप के ज़रिए हज़रत उस्मान अल्लाह साहब से रब्ता कायम करना होता है, जिसमें कई तकनीकी मामलात होते हैं, मुश्किलात होती हैं, डिस्कनेक्ट हो जाता है उनका। ये मसाइल आपके साथ नहीं, हमारे साथ भी हैं। हम भी अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमारा प्रोग्राम स्मूथली चलता रहे और ये मसाइल हमारे आइंदा हमें पेश ना हों। आज रमज़ान मुबारक की 26 तारीख़ है, 27वीं की रात शुरू होने वाली है। जैसे कि आप सबको इल्म है कि कितनी ये पावरफुल नाइट जिसे कहते हैं, लैलतुल क़द्र, इंतहाई अहम रात है पूरे रमज़ान के महीने की। अल्लाह का भी फरमान है कि इस रात को फ़रिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और अल्लाह ने फरमाया है कि कुरान का नज़ूल भी इसी रात में हुआ। ये सब बातें आप सबको मालूम हैं। रमज़ान के महीने का आज हमारा आखिरी प्रोग्राम है जो कि 6 बजे शुरू होना था, लेकिन इंशाअल्लाह अगले इतवार से हम अपना जो ओरिजिनल हमारा टाइम है रात 9 बजे, आप नोट फरमा लीजिएगा, रात 9 बजे आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ करेंगे। ख़ुद भी नोट फरमा लीजिए और अपने दोस्तों को भी बता दीजिए कि अगले इतवार से हम इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में रात 9 बजे हाज़िर हुआ करेंगे। एक दफ़ा फिर माफ़ी चाहता हूँ कि प्रोग्राम बहुत देर से शुरू हुआ। आप बहुत इंतज़ार करते हैं, कॉल करते हैं, कॉलों पे आपको होल्ड करना पड़ता है, लेकिन इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि जो थोड़ा सा टाइम बाकी है इसमें आपकी ज़्यादा से ज़्यादा कॉल ले लें। हज़रत अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपसे भी माफ़ी कि आपको भी बहुत इंतज़ार करना पड़ा। ज़रा नहीं, कोई मुख्तसरन बात नहीं। मुख्तसरन बता दीजिए, फिर उसके बाद कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं कि आज की रात की जो फजीलत है, अमलियात के एतबार से इस रात को कौन सी ख़ास दुआएं हैं जो कि हमें पढ़नी चाहिए, जिससे हमारे दुनियावी और आखिरत के मसाइल अल्लाह ताला आसान फरमाए। जी, क्योंकि टाइम थोड़ा इसलिए मैं मुख्तसर बात करूँगा। जी जी। इसमें तमाम जायज़ हाजात पूरी करने के लिए दुरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलन नबीजिल उम्मी, सल्लल्लाहु अलन नबीजिल उम्मी 727 मरतबा। आज रात से इसको शुरू करें 727 मरतबा और चाँद नज़र आने तक, आखिरी रात जो ईद से पहले उस वक़्त तक जारी रहेगा। ये 3 दिन या 4 दिन का अमल है। नहीं, ये 727 पूरे 3 दिन में करना है, 4 दिन में, या हर रोज़ाना, रात, या हर रात? हर रात रोज़ाना 727 मरतबा पढ़ना है। एक दफ़ा अपनी दोबारा आप तमाम फरमा देंगे हज़रत? जी, एक दफ़ा फिर बता दीजिए। सल्लल्लाहु अलन नबीजिल उम्मी। ठीक है जी। एक अमल ये हो गया, दूसरा अमल है सूरह अलम नशरा का। सूरह अनशरा भी कहते हैं जिसको, सूरह अलम नशरा। हाँ जी। ये पढ़नी है 72 मरतबा, 72 टाइम्स। रोज़ाना? ये सिर्फ एक दिन का अमल है, आज रात। अच्छा जी। कारोबार में खैर व बरकत, घर में खैर व बरकत के लिए। इस सूरत के साथ ये भी होगा कि जो बंदा भी ये अमल आज करेगा उसको ख्वाब भी कसरत से आएंगे। अच्छा जी। उसके अपने मामलात में जो अगर मदद हुई अल्लाह की तरफ से, तो आम तौर पे ऐसे होता है कि जो बंदा ये आज रात का अमल करेगा उसको ख्वाब भी कसरत से आएंगे, वो जब भी सोए। ठीक है जी। तो 727 दफ़ा है सल्लल्लाहु अलन नबील उम्मी, और 72 दफ़ा अलम नशरह लक सदरक व वदानक, ये सूरत अलम नशरह जो है, ये 72 दफ़ा आज की रात पढ़नी है, ऐसा ही जी? जी। अच्छा, ठीक है नाज़रीन, उम्मीद है आपने नोट फरमा लिया होगा। दूसरा ज़रिए फरमाइए कि फ़रिश्तों के बारे में बड़ा है कि इस रात को फ़रिश्ते भी आते हैं और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, कि उनका भी नुज़ूल होता है। तो आप हज़रात हैं जिनके सामने अल्लाह ने तमाम पर्दे खोले हुए हैं, आपको अल्लाह का गैब का निज़ाम भी नज़र आता है, तो कभी ऐसा भी होता है कि जिन्नों और मौकलात के अलावा आपको फ़रिश्ते भी नज़र आते हों, या फ़रिश्तों से कोई आपका मुकालमा कभी हुआ हो? मैं मतलब सारी बात तो इसमें बता नहीं सकता, तो मैं सिर्फ यही चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम में सिर्फ जिन्नात और मौक्कलात तक ही रहा जाए। अच्छा। बाज़ हर बात बताने की इजाज़त नहीं है। मतलब बड़ी अहम रात है, इसको अहम समझा जाए, जो भी पढ़ें पूरे यकीन के साथ पढ़ें। मतलब अपने जो काम है उनके बारे में नाउम्मीदी नहीं आनी चाहिए। हुँ, हुँ।
دیکھیں اگر ہمارا ایک کام اگر اس میں کوئی رکاوٹ آئی گئی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمارے کتنے سارے کام کرتے بھی تو ہیں. بے شک بے شک. ایسا نہ ہو کہ کسی ایک کام میں رکاوٹ کی وجہ سے وہ ناشکری والی ایسے کچھ جذبات پیدا ہو جائیں یا کچھ جملے ہم بول دیں اور وہ تمام کاموں کی ناشکری ہو جائے. تو اس لیے بڑے حوصلے اور ہمت کے ساتھ چلنا چاہیے. اپنے جو رکاوٹ آ جائے کسی کام میں اس میں گھبرانا نہیں چاہیے. اچھا اللہ کی حضرت، طرف دھیان رکھیں. ابھی کالوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. میرے خیال بہت سارے لوگ تو مایوس ہو کہ شاید انہوں نے چینل ہی بدل دیا، لیکن اگر کوئی کالز ہوں تو میں پینل والوں سے درخواست کروں گا کہ مجھے بتا دیں. اگر کوئی فون پہ ہوں تو ان کی کالز بھی لیں، لیکن جب تک کالز نہیں آتی آپ کوئی اپنا ایکسپیرینس بتائیے کہ اب تک تو رمضان کے اندر جیسے ہی ہوتا ہے، مطلب ہم نے جو اس کے لیے خاص طور پہ درود شریف کا اہتمام، دیکھیں جس طرح آپ کے باقی بہت سارے مسائل ہیں نا، اس طرح ہر بندہ ایک روحانی ترقی بھی چاہتا ہے. جی بالکل. جس طرح آپ نے یہ اپنے کہ بچی کا رشتہ نہیں ہو رہا یا آپ کا وہ کاروبار نہیں ہے، تو عام طور پہ لوگ جب اس قسم کے وظائف کرتے ہیں نا اپنے کسی کام کے لیے، تو یہ پڑھنے کی وجہ سے ساتھ ان کی کئی فضائل، ان کو فائدے ایسے بھی مل رہے ہوتے ہیں جو ان کی نیت نہیں ہوتی. اصل تو چیز یہی ہے میرے خیال میں کہ اللہ سے، اللہ کی اللہ سے ذات تعلق ہو بابرکات جائے. سے تعلق ہمارا پیدا ہو جائے. ہاں جی. اچھا حضرت، کالز آپ آنی شروع ہو گئی ہیں. غلام ملک صاحب ہیں ورجینیا سے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. معافی چاہتا ہوں آپ سے بھی، آپ کو انتظار کرنا پڑا ہوگا پروگرام کا. نہیں کوئی بات نہیں ہے. میں عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ میں نے اپنا خان صاحب کو ای میل بھی کی ہوئی ہے. جی جی. ہیلو. جی سن، آپ کی آواز آ رہی ہے، فرمائیے. ای میل بھی کی ہوئی ہے اور اس کے بعد میں انہوں نے فوٹو مانگے تھے، میں نے فوٹو بھی بھیجے ہیں اور ہمیں کوئی اس کا جواب نہیں ملا. اچھا، کب بھیجی تھی آپ نے؟ کتنا عرصہ ہو گیا اس کو؟ ہو گیا کوئی 15 دن، 15 دن ہو گئے میرے خیال. اچھا پوچھتے کیا ہیں. نام کیا آپ کا؟ غلام ملک ورجینیا سے ہیں. اسی نام سے بھیجی تھی آپ نے؟ ہاں جی میرے نام سے ہی ہے. اچھا. ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں میں حضرت کہ چیک کر 15 کے دن ہو دیکھتا گئے، ہوں. انہوں نے تصاویر بھی بھیجی، ای میل بھی بھیجی، ان کو ابھی تک جواب نہیں ملا. تو ٹھیک ہے جی، اس میں کا چیک کر لیتا اس ہوں. کا ذرا کر کے ان کو پلیز. پلیز دیکھیں آپ. جی انشاءاللہ آپ کو جواب آ جائے گا بڑی جلدی، 2-3 دن میں ہی. اگلے کالر دیکھتے ہیں جی کون ہے. جی رضیہ، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے. یہ کہ میں نے اپنی بیٹی کے ایجوکیشن کے بارے میں پتہ کرنا ہے. میری بیٹی کا نام سدرا ہے. سدرا. تو میں نے اس کا اپلائی کیا تھا ایڈمیشن کے لیے، تو اس کو ماشاءاللہ MBS میں بھی داخلہ مل گیا، MBA میں بھی اس کا داخلہ آ گیا ہے اور اس کا ماسٹر میں بھی آ گیا ہے. تو میں یہ ذرا پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اس کے حساب سے اس کو کون سا یہ پروفیشنل بہتر رہے گا اس کے فیوچر کے لیے. ٹھیک ہے. MBA. MBA. جی MBA حضرت ہمارے کہ MBA بہتر ہے. بچے کی کیا پسند ہے ویسے؟ جی بچی کی تو پسند سب سے پسند ہے، لیکن وہ یہ چاہ رہی تھی کہ میرے فیوچر میں میرے ساتھ کون سی چیز میچ کرتی ہے. حضرت تو اس لیے میں ذرا پوچھنا چاہ رہی تھی کہ مجھے میرا یہ مشورہ ہے کہ MBA بہتر ہے میرے حساب میں. اچھا ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی، بسم اللہ بہت کریں. مہربانی جی، بہت انشاءاللہ مہربانی. اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی تو دے. دوسری اپنی بیٹی کے بارے میں، دوسری بیٹی کے بارے میں پوچھ سکتی ہوں؟ جی فرمائیے. جی میری بیٹی ہے بڑی، تو اس کا اصل میں رشتہ آیا ہوا ہے، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اس کے لیے مناسب رہے گا کہ نہیں رہے گا. میری بیٹی کا نام ہے عروبہ. عروبہ. اور لڑکے کا کیا نام ہے جی؟ ان کا نام ہے زہیب. زہیب. جی تو کہاں تک بات پہنچی ہے؟ بات تو تقریباً ہو رہی ہے، لیکن میں ان کی مفتی صاحب کی حوالے ٹھیک سے ہے بات جی، کروں گی کہ حضرت ان کا یہ. حضرت سے مشورہ لیتے ہیں. جی جی حضرت. جی. میرا مشورہ ہے کہ اچھا رشتہ ہے یہ، تو یہ کیا آپ لیکن کہتے آپ ہیں نے کہ ہو جائے استخارہ گا کہ ضرور نہیں کرنا ہے. ہوئے گا مشورہ اس کے بارے ہمارا، میں؟ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. ہمارا یہ مشورہ ہے کہ رشتہ اچھا ہے. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی، آپ فیصلہ کریں، انشاءاللہ اس میں اللہ برکت ڈالیں گے. ایلینوائے سے کالر ہیں جی، نام نہیں بتانا چاہتے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ ایک تو موٹر کی شکل کیسی ہوتی ہے، جی. اور دوسرا یہ کہ اگر کوئی چیز رکی ہوئی ہے، میرا ایک کام رکا ہوا ہے، تو وہ کس طرح میں وہ کروں، کیا کروں؟ کون سا کام رکا ہوا ہے بتانا چاہیں گی؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے، میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں. دیکھیں ہر بندے کے سامنے جنات یا موکلات مختلف شکلوں میں آتے ہیں. اچھا. سب کی شکلیں فرق ہیں. جیسے سورہ فاتحہ والے اور طرح کے ہیں، آیت الکرسی والے اور طرح کے ہیں. جس طرح ہم نے ایک پروگرام کے اندر چہل کاف کے بارے میں بات کی تھی کہ یہ لوگ کس طرح کے ہوتے ہیں، کس طرح کے کپڑے پہنتے ہیں. ان لوگوں کا تعلق زیادہ تر ایسے لگتا ہے جیسے مدارس کے ساتھ ہے. ٹوپی پہنتے ہیں، ان میں جو بزرگ ہوتے ہیں عمامہ پہنتے ہیں، پگڑی باندھتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں.
इसी तरह सूरह फातिहा वाले जो होते हैं वो और तरह के हैं, आयतल कुर्सी वाले और तरह के हैं, सूरह यासीन वाले और तरह के हैं। तो आम तौर पे जब ये हमारे सामने आते हैं तो जिस तरह आम इंसान होते हैं उसी तरह और उसी तरह के इन्होंने कपड़े पहने होते हैं। अच्छा, और वो जो आपका काम जो आपने कहा है कि आप बताना नहीं चाह रही, उसके लिए आप ये दुरूद शरीफ और सूरह अलम नशरा वाला अमल करें जो भी बताया है। अच्छा, दूसरे ये मुझसे कहा गया था कि मेरे साथ भी मोक्कल रहते हैं, लेकिन मुझे तो कभी वो नजर नहीं आए। ये किसने कहा था मेरे आपको? हिसाब में नहीं है आपके पास, जी, मेरे हिसाब में नहीं है। हाँ जी, आप परेशान ना हो। नहीं, मैं परेशान नहीं हूँ, मुझे आई मीन आई नहीं लाइक जी, इट। परेशान भी ना हो और खुश भी ना हो, हम्म, क्योंकि मोक्कल का आना फिर उसको किस तरह आपने उसके साथ डील करना है ये आपको कौन बताएगा? इसके लिए तो एक मुकम्मल रहनुमाई की जरूरत होती है। अच्छा, मतलब ये ठीक है इस जी। तरह आसान काम नहीं है। इस तरह तो देखिए हर बंदा पढ़ ले, कोई सूरह फातिहा का चिल्ला कर ले, कोई आयतल कुर्सी का चिल्ला कर ले, जाहिर है अल्लाह की मखलूक तो आएगी। अब उसके बाद आगे उनके साथ डील कैसे करना है, वहां आप क्या करेंगे? ठीक तो है। आपको गाइड करने वाला कोई होना चाहिए, खुद नहीं करने चाहिए। अच्छा, तो आप गाइड करते हैं? हाँ जी, हम गाइड करते हैं। आप हमें ईमेल करें, मुकम्मल बताएं अपने बारे में, फिर हम देखते हैं कि आपने क्या किया हुआ है, क्या आपके लिए बेहतर है। आया किसी जिन या मोक्कल का आपके पास रहना बेहतर भी है कि नहीं? अच्छा, थैंक यू जी। अच्छा, शुक्रिया जी। मिशिगन से हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी। मैं रेहान की वालदा बोल रही हूँ। मैंने रेहान के बारे में बताया था कि वो बेहद गिफ्टेड लड़का है, और फिर आपने तावीज़ एक भेजा था पानी पे पड़ने के लिए 21 दिन के लिए, वो मैंने किया। फिर 5 तावीज़ भेजे थे जो 19 दिन के लिए, वो कल ख़त्म हो गए हैं, मगर अभी तक कुछ इफाका नहीं हुआ है। सितंबर शुरू हो रहे हैं, उस दिन फिर इनकार कर दिया है कि मुझे कोई क्लासेस वगैरह नहीं लेनी है। अच्छा जी, कुछ क्या आज कह रही है? रात के लिए मैं कुछ ऐसी चीज है जो मैं पढ़ूं। ठीक है जी, ठीक है। आप मैं पूछता हूँ हजरत से, वो आपने बात सुनी उनकी हजरत? नहीं जी, आवाज समझ नहीं आ रही। उनका बेटा है रिहान, तो रेहान वो जिसको वो पानी निगलना और खाना पीना मुश्किल है वो वाला, जी नहीं, जिसका वजन आपने मुझे जिसका वजन गिफ्टेड जो बहुत पढ़ाई में बहुत अच्छा था, और आपने मुझे पहले एक तावीज भेजा था 21 दिन का वजीफा। मुझे बताएं बाजी, ये बताएं रेहान वही है जिसका वजन तेजी के साथ गिर रहा है? नहीं नहीं, वो नहीं है। ये इसका पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं है, पहले अच्छा हाँ, मैं तालिब लिख इल्म। लेता हूँ, मैं उसको ईमेल देखूंगा जी, फिर मुझे याद आएगा। वो मैंने लिख लिया है, मैं देख जी के तो आपको उस पर जवाब दे देता हूँ। जी, अच्छा, शुक्रिया बहुत। बहुत बहुत शुक्रिया जी। वैसे आपको ये जो ये कॉल्स आ रही हैं और जिस तरह लोग ईमेल का कर रहे हैं कि यहाँ पे सिर्फ 4 दिन 5 दिन भी लोग इंतजार नहीं कर रहे, नहीं, इन्होंने मतलब इससे हजरत, अंदाजा हो रहा है कि हम फौरन जवाब दे रहे हैं लोगों का। नहीं नहीं और अगर 1 दिन या 4 दिन लेट हो जाए तो इसको लेट समझा जाता है। नहीं, वो कह रही हैं कि 21 दिन का आपने ईमेल एक तावीज़ भेजा था, फिर इन्होंने आपसे रब्ता किया, फिर आपने 5 तावीज़ भेजे, तो ये नहीं, इनका। मैं वैसे एक कॉल्स के हवाले से बात कर रहा हूँ अच्छा जी, कि जिन लोगों की कॉल्स आती हैं, मतलब 1 दिन या 2 दिन 3 दिन अगर हमारी तरफ वो तो ईमेल ज्यादा है तो जी, फौरी तौर पे जवाब तो नहीं दिया जा सकता ना सबका। ठीक है, दैट्स फाइन। हाँ, न्यूयॉर्क से रुबीना है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, मैंने इनसे अपने बेटे का कहा था, आदिल फैसल का। इन्होंने वजीफा दिया था आयतुल कुर्सी 41 दफ़ा, 7 दफ़ा मैंने 7 दिन किए, तो लेकिन अभी स्टिल वो हाइपर ही है बहुत ज़्यादा। अच्छा जी, और दूसरा ये है कि मेरे साथ डिप्रेशन बहुत प्रॉब्लम चलती है। मैं बहुत ज़्यादा, मतलब मेरी प्रॉब्लम्स भी बहुत ज़्यादा। मेरी अम्मी बीमार हैं इधर न्यूयॉर्क में 1.5 साल से। बेटे का क्या नाम? आदिल फैसल। आदिल फैसल जी। हजरत, आदिल को पानी पिलाया जी? जी, पानी पिलाया मैंने। ठीक है, आप उसको 11 दिन और कर लें और खुद भी पानी पिए। अच्छा, ठीक है। और मुझे आप ये दोनों फिर मुझे डिप्रेशन बहुत बताइएगा ज़्यादा होता 11 है, मैं दिन क्या बाद। करूँ? हाँ, इसके लिए हजरत फरमाने कि आप भी वही पानी पिए जिसके जो हाँ, बेटे को पिला रहे परेशान लगते हैं ज्यादा ना। हैं। हाँ जी, तो मैंने पूछना था कि क्या कहते हैं, कुछ प्रॉब्लम वगैरह, जादू वगैरह तो नहीं है आदिल के ऊपर? तो पूछ रही जी कि आदिल के ऊपर कोई जादू या असरात तो मौजूद हैं। तो अच्छा, क्या कहते हैं, कुछ ज्यादा परेशानी वाली बात तो नहीं है? नहीं, मेरे ज्यादा तीनों नहीं, बच्चे नहीं, इसी ज्यादा तरह नहीं। करते हैं। क्योंकि आपने 7 दिन पढ़ा, उसमें जितना फर्क मेरे सामने था कि मुझे उम्मीद थी कि पड़ेगा, उतना नहीं फर्क पड़ा। जी जी, वो और करता जाता है। और 2 बच्चियां भी हैं, वो भी इतना ही तंग 30% फर्क करती पड़ा हैं उसको। मुझे, बहुत ज्यादा तंग करती हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि कुछ ना कुछ फर्क तो पड़ा है। तो आप इसलिए इसे जारी रखें, 11 दिन और करें, फिर देखते हैं इंशाल्लाह क्या सूरत हाल है। चले, ठीक है, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया जी। न्यूयॉर्क से नुज़रत हैं, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी,
السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، فرمائیے. ہاں جی، میں نے یہ پوچھنا کہ میں نے 13 دن کا آیت الکرسی کا میرے بیٹے نے عمل کیا تھا، تو انہوں نے بتایا تھا ان کے ہاتھوں پہ بندش ہے، تو وہ عمل کر لیا. تو میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آگے کیا کریں، جس کی شادی نہیں نہ ہو رہی. ہاں جی، تازہ صورتحال کیا ہے جی اس وقت؟ صورتحال کیا ہے؟ بس جی وہ اس نے 13 دن کا آیت الکرسی کا عمل کر لیا 13 دفعہ روز پڑھ کے، تو ابھی تک تو کوئی ایسی بات نہیں بن رہی ہے، اس کی شادی نہیں ہو رہی ہے. تو کچھ اثرات ختم ہوئے ہیں کہ نہیں جو آپ نے بندش کہی تھی؟ 50% 60% مکمل نہیں ہوئے، لیکن یہاں پہ ہم اس کا وظیفہ بدلیں گے اب. ہاں جی بتائیں کیا کروں میں اس کے لیے؟ اب آپ نے پڑھنا ہے اس کے لیے سورہ یاسین نا 3 مرتبہ صبح کے وقت پڑھنی ہے، اور اس کا پانی دم کر کے اس کو پلائیں. اچھا جی. یہ آپ نا تقریباً عید کے بعد بھی کوئی 5-7 دن، آج سے لے کے عید کے بعد 5-7 دن تک اس کو پانی پلائیں. سورۃ یاسین صبح کے وقت 3 دفعہ پانی 3 مرتبہ پڑھیں، پانی پہ دم کریں 1 گلاس، اور اسی وقت تازہ پانی پلائیں اس کو، یعنی بوتل پہ دم نہیں کرنا، گلاس پہ کرنا ہے، پانی سارا ختم کر لے وہ، تازہ پانی دینا. اچھا جی جی انشاءاللہ 3 دفعہ. اور دوسرا میں نے اپنے دوسرے بیٹے کے لیے پوچھا تھا کہ وہ بیمار رہتا ہے، اور آپ نے کہا تھا کہ 11 دن تک 41 دفعہ سورۃ فاتحہ پڑھ کے اس کو دیں، وہ پلایا ہے. تو اور وہ اس کا میں یہاں امریکہ میں بلانا چاہتی ہوں اس کو، تو کیا اس کا ہے کوئی بن جائے گا اس کا کام، اس کا ویزا اپلائی کیا ہوا ہے؟ واجی وہی تو نہیں جو لیٹر رہتا تھا زیادہ؟ نہیں جی نہیں. وہ کیا پاکستان، نام کیا بچے کا؟ فیصل. پاکستان میں ہے وہ؟ جی پاکستان میں. اس نے وہ پانی پی لیا؟ کیا حالات ہیں اس کے تازہ؟ بس ٹھیک ہے، اتنا زیادہ نہیں. اس کو یرکان بھی ہوا تھا تو تھوڑا سا فرق تو پڑ گیا 50%، مگر میں زیادہ فکر مند اس لیے ہوں کہ میں پچھلی دفعہ بھی یہی بات ہمیں پتا چلی تھی کہ پہلے اس کے صحت والا معاملہ ہے، پھر دوسرا معاملہ ہے. اس کو کم از کم 7 دن آپ اور پلائیں، پھر مجھے آپ کال کیجئے گا، پھر اس کا یہ امریکہ آنے والا معاملہ دیکھیں گے ہم. تو اس کا ویزا جو وہ اپلائی کیا ہوا ہے نا، تو یہ میں چاہتی ہوں کہ اس کا ہو جائے یہاں آنے کے لیے. وہ میرا خیال اس کے لیے جو وظیفہ آئے گا نا، شاید اس نے خود کرنا ہے، اس لیے اس کی صحت کی طرف توجہ جا رہی ہے. وہ تھوڑا سا ٹھیک ہو جائے پھر وظیفہ اسی سے کروائیں گے، آپ نہیں پڑھیں گی، وہ خود پڑھے اپنے کام کے لیے. ٹھیک ہے جی، اچھا بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے، اچھا جی، خدا. کینیڈا سے الیاس صاحب ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم الیاس صاحب. اچھا وہ میں نے پوچھنا تھا، ابھی آپ بتا رہے تھے کہ جون سا آج درود شریف آج رات کو پڑھنا ہے، اس کے بارے میں. جی جی فرمائیے، کیا پوچھ رہے ہیں؟ وہ کون سا درود، وہ ریپیٹ کر دیں گے درود شریف؟ اور پتہ ہے مجھے کام کرنا، مطلب کام کی پرابلم ہے کیونکہ کام سے. آپ لکھ لیں اس کو برائے مہربانی، صلی اللہ علی النبی الامی، صلی اللہ، اور ناظرین بھی اس کو لکھ لیں، کئی دفعہ بعد میں بھول جاتا ہے. صلی اللہ علی النبی الامی، یہ آپ نے 727 دفعہ پڑھنا ہے چاند رات تک. اور سورہ علم نشرح لک صدرک جو ہے انشراح، وہ آپ نے پڑھنی ہے آج کی رات 72 دفعہ. اچھا جی، تو ذرا کام کی مجھے پرابلم تھی، تو آپ کے انشاءاللہ سارے مسئلے اللہ تعالیٰ حل فرما دیں گے. سارے کام انشاءاللہ اس یقین کے ساتھ کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کرنے والی ہے، اللہ کا کلام ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ درود بھیج رہے ہیں، اور پورے یقین کے ساتھ بابرکت رات ہے، انشاءاللہ اللہ آپ کے کام کریں گے. اور اس میں خواب میں بھی آپ کو کئی مشورے مل سکتے ہیں، اور خواب میں بھی آپ کو، جیسے حضرت فرما رہے ہیں کہ آپ کے جو کام رکے ہوئے ہیں، آپ کو خواب میں بھی رہنمائی مل سکتی ہے، پھر آپ اس پہ عمل کیجیے گا. شکریہ جی آپ دونوں کا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. فلوریڈا سے پرویز صاحب ہیں. السلام علیکم. میں مصطفیٰ آپ کو اور حضرت کو بہت بہت سلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں نے عثمان صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ 8-9 سال ہو گئے، کافی پریشان ہوں. بزنس بھی تھا، وہ بھی چلا گیا، گھر مکان سب چلا گیا، وائف کا دیور سب چلا گیا. وہ بھی کافی بیمار رہتی ہے، جب سے پاکستان سے ہیں تو کافی حالات خراب ہو گئے نا. تو وائف کافی بیمار رہتی ہے، اس میں مطلب اتنی ایکٹیو تھی کہ 4-5 کھانے بنا لینا کر لینا، لیکن اب اس سے ایک دفعہ ایک بھی کھانا نہیں بن پاتا نا. مطلب کبھی گھٹنے میں درد، کبھی کمر میں درد، کبھی ناک میں، مطلب کافی اس میں ہے. تو عثمان صاحب چیک کریں کیا ہے، کیا سلسلہ ہے. نام لکھوا دیں، اپنا نام بتائیں. میرا نام ہے محمد پرویز اور وائف کا نام ہے راہیلہ پرویز. راہیلہ پرویز. محمد پرویز صاحب، آپ کی والدہ کا نام؟ حسینہ بیگم. آپ کی مسز کا نام؟
راحلہ پرویز. ان کی والدہ کا نام؟ ان کی والدہ کا بھی نام سیم ہی، حسینہ بیگم. آپ کے لیے جو وظیفہ ہے جی وہ کافی لمبا ہے اور وہ آپ لوگوں کے لیے کرنا مشکل ہے، تو اس لیے یہ وظیفہ ہم ہی آپ کے لیے کر دیتے ہیں. 11 دن کے بعد رابطہ کر لیں آپ. ٹھیک ہے. یہ آپ کے ساتھ نا جادو کا معاملہ ہے. اچھا صحیح. تو بس دعا کریں کہ ہم جو آپ کے لیے پڑھیں اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آج بڑی رات ہے. مجھے آپ 11 دن کے بعد کال کر کے تو مجھے اپنے حالات بتائیے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم. اگلی کالر ہماری ہیں جی کینیڈا سے عباس صاحب. السلام علیکم. ہلو عباس صاحب. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے. عثمان صاحب میرا ایک مسئلہ ہے اور ساری امہ کا مسئلہ ہے. یہ اس کا وظیفہ ایک بتا دیں کہ مسلمان ہو جائیں، مسلمان ایک ہو جائیں. یہ تو جی آپ نے بہت بڑی بات کر دی. محمد رسول اللہ. جی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. کلمہ طیبہ یہی وظیفہ ہے اس کا. مطلب اکثر سے کثرت سے کھلا ہی لوگ پڑھتے رہیں کلمہ شریف. پڑھیں بہت کبھی ہیں. دیکھیں جس طرح یہاں ہمارے سامنے لوگوں کا پریشان ہونا آتا ہے. ہو جائیں مسلمان ہو. بالکل جی بالکل. بس یہ انہوں نے فرما دیا جی کہ جو ہمارے ایمان کی بنیاد ہے کلمہ طیبہ اس کا کثرت سے ورد کریں، اٹھتے بیٹھتے ہر وقت. سب کے لیے پڑھیں، سارے مسلمانوں کے لیے پڑھیں، سب کے لیے دعائیں کریں. آج کی رات تو بڑی اہم ہے. ہر نماز کے بعد میں اللہ تعالیٰ سے سب سے پہلے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ مسلمانوں کو مسلمان کر دے، مسلمانوں کو ایک کر دے. ہمارے لیے بھی دعا کریں. آمین آمین آمین. اللہ تعالیٰ آپ کی بھی دعائیں قبول فرمائے. تو سب کو ہے. ٹھیک ہے جی انشاءاللہ. اللہ سے بہت واقعی دعا کرنی چاہیے اس بات کی کہ امت پہ بہت کڑا وقت ہے، بڑا امتحان ہے. بحیثیت امت ہم اس وقت ذلت کا شکار ہیں. اللہ ہمیں اس ذلت سے نکال کے عزت دے، ہماری ناکامیوں کو کامیابی میں بدلے. اس کے لیے آپ سب بھی دعا کیجیے. جب اپنے لیے دعا کیجیے گا تو امت کے لیے سب کے لیے دعا کیجیے. عرفان صاحب ہیں جی ایلینوائے سے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہلو عرفان صاحب. میرے خیال ان کی کال ڈراپ ہو گئی ہے. جی نیو یارک سے غزالہ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری سسٹر ہیں عفت اعجاز اور وہ بہت بیمار رہتی ہیں، پاکستان میں ہوتی ہیں. تو لائک بہت ہی زیادہ انہیں کچھ پرابلمس ہیں. تو اب میڈیکلی بھی ڈاکٹرز جو ہیں ان کے آپریشن وغیرہ کبھی بولتے ہیں اور پھر بھی کہتے ہیں کہ وہ ٹھیک نہیں ہوں گے، ان کا گائنی کا پرابلم ہے. تو ان کے لیے اگر کچھ بتا دیں پڑھنے کے لیے. عفت اعجاز آپ نے نام بتایا. جی ایسا وہ اگر پاکستان میں ہیں تو انہیں کہیں جی مجھے کال کر لیں، ہم ان کے لیے کر دیں گے. ان کے لیے بھی پڑھائی وہ والی ہے جو ہمیں کرنی پڑے گی. اچھا تو ان کا نمبر آپ کا؟ ہاں ان کا وہ آپ عباسکا ورلڈ پہ جا کے دیکھ لیں. آپ مجھے یہ بتائیں ان کا نام کیا ہے؟ عفت اعجاز. عفت اعجاز. آپ ان کو ابھی فون کر دیں پروگرام کے فوراً بعد، ان کو کہیں جی مجھے کال کر لیں. تو نمبر اسی نمبر پہ فون کریں؟ نہیں آپ کمپیوٹر پہ جا سکتی ہیں. ہاں جی. تو ان کا حضرت کا ویب سائٹ ہے abaskaworld.com. اوکے. ABASKA ورلڈ جس طرح دنیا ہوتی ہے WORLD.com. اس کے اوپر ان کے سارے نمبر ہیں اور باقی ساری معلومات ہیں. اچھا تو آپ ان سے رابطہ کر لیں. پھر یہ آپ ان کو اپنی ہمشیرہ کو ان کا نمبر بھی دے دیں اور ان سے کہیں کہ ان سے فوراً رابطہ کریں. تو یہ انشاءاللہ ان کے لیے ان کو خود پڑھائی کرنی پڑے گی. اچھا. اور دوسرا میرا بھائی ہے وقاص اسماعیل، تو وہ نہ تو کوئی کام کرتا، جب بھی کوئی کام ویسے تو وہ شروع کرتا ہی نہیں ہے. اگر کچھ شروع کر ہی لے تو وہ اس کا چلتا ہی نہیں ہے. کچھ بھی کاروبار میں ہاتھ ڈالے، کچھ بھی کرنے کی کوشش کرے تو کچھ ہوتا نہیں ہے. ایون اس کی شادی کے لیے رشتہ ڈھونڈنے جاؤ تو رشتہ بھی نہیں ملتا. وقاص اسماعیل جی. یہ کہاں پہ ہوتے ہیں صاحب؟ یہ بھی پاکستان میں ہی ہوتے ہیں. اچھا جی. ان کے لیے یہ ہے کہ ان کے اوپر کوئی جادو یا بندش نہیں ہے. ان کی اپنی طبیعت سستی جو میرے سامنے بات آ رہی ہے، ٹھیک، غیر ذمہ داری کا مظاہر. ان کے لیے یہ جو دعا ہے نا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ ان کے لیے پڑھا کریں. میں پڑھ لوں؟ آپ پڑھ لیا کریں ان کے لیے، کیونکہ وہ تو نماز میں بھی اتنا نہیں ہے. آپ پڑھ لیا کریں ہر نماز کے بعد بھائی کے لیے 11 مرتبہ. جی اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک.
टेक्सास से हैं जी, नाम नहीं बताना चाहते। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं उस्मान साहब के लिए एक दुआ करना चाहता हूँ। उस्मान साहब के लिए आप दुआ करना चाहते हैं? जी माशाल्लाह। कि अल्लाह ताला इनको कुरान और हदीस को समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। और उसके साथ ये लोगों के साथ जो मसले उनके हल करते हैं उसकी रोशनी में मसले हल करने की तौफीक अता फरमाए। और उसके साथ साथ ये खुद अटर्नी या प्राइम मिनिस्टर की जॉब अपने हाथ में ना रखें। जो डॉक्टर का काम है वो डॉक्टर करें, जो अटर्नी का काम है वो अटर्नी करें। बिल्कुल सही है। खुदा के लिए इस कौम के ऊपर मेहरबानी फरमाए, मुसलमान को मुसलमान रहने दें और खुद भी इस्लाम के ऊपर कारबंद रहें। आपसे गुजारिश मैं कर दूं एक। जी श्योर। आपने कहा कि ये लोगों के मसले हल करते हैं, ये बिल्कुल मसले हल ना करते हैं ना कर सकते हैं। मसले सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात हल कर सकती है। तो ये अगर किसी के दिल में ये गलत फ़हमी है कि उस्मान साहब उनके मसले हल करते हैं तो वो अपने दिल से ये गलत फ़हमी निकाल दें। और मैंने जो अब तक देखा है इस प्रोग्राम में और जो कुछ भी हज़रत ने फरमाया है वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में ही बताते हैं। सूरह यासीन, सूरह फातिहा, आयतुल कुर्सी, आयत करीमा, ये अल्लाह ही का कलाम है। और ये कलाम करने के बाद अल्लाह ही से ये मदद मांगते हैं, अल्लाह ही से दुआ करते हैं कि या अल्लाह। तो उम्मीद है आपकी, वैसे आपकी दुआएं, उसके लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, हम भी आपके लिए दुआ करेंगे। अल्लाह की ज़ात करने वाली है। ये किसी के दिल में कोई ऐसी गलत फहमी न रहनी चाहिए कि किसी के बस में ये बात है। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त चूँकि आज थोड़ा ही था, उससे पहले मैं जल्दी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपने स्पॉन्सर्स। marymax.com है। अगर शादी रिश्तों का कोई मसला है वालिदैन के लिए तो वो marymax.com पे जाएं और रजिस्टर कराएं। अभी तक उनकी रजिस्ट्रेशन फ्री है। इंशाअल्लाह आपको बहुत अच्छे रिश्ते जो है ना उनका वो मौका फ़राहम करेंगे। उनका वेबसाइट का एड्रेस और दूसरी जो इन्फॉर्मेशन आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। उसके बाद कौन से हैं जी हमारे? कंधार काबुल रेस्टोरेंट, थोड़े दिन रह गए हैं, कभी जाके अफ्तारी भी करें वहाँ पे। खालिस अफ़गानी खाने इंतहाई मज़ेदार, ऑथेंटिक, इनके काबली पुलाव और इनके कबाब और इनके तिक्के बेहद मज़ेदार हैं। बहुत ही अच्छा खाना होता है इनका। तो आप आजकल इनका अफ्तारी स्पेशल भी चल रहा है, उसके बाद इनके रेगुलर खाने वो तो हैं ही। तो ओक ट्री रोड पे है इनका, और दूसरे रेस्टोरेंट्स भी हैं इनके, शालीमार रेस्टोरेंट्स, शालीमार हलाल। तो मेरी दरख्वास्त होगी कि आप ज़रूर इनको ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह मायूस नहीं होंगे। honeyderm.com गिरते बालों के लिए और नए बाल उगाने के लिए, स्किन के प्रॉब्लम्स जितने भी हैं आपके, किसी किस्म के भी हैं, उनके लिए इनकी डर्माटोनिक क्रीम है। और डायबिटिक फार्मूला, डायबिटिक सपोर्ट फार्मूला जो इनका है वो तो बहुत ही ज़बरदस्त है। जितने भी शुगर के मरीज़ हैं वो ज़रूर इसको ट्राई करें, आज़माएँ। इंशाअल्लाह आपके लिए बहुत अफाक़े का बायस होंगे। आपको एनर्जी भी मिलेगी और आपकी शुगर में भी, आप साथ दवाइयाँ भी खाते रहें लेकिन इस पाउडर को ज़रूर। honeyderm.com इनके वेबसाइट पे जाइए, इनके प्रोडक्ट की सारी तफसील उधर है। इसके अलावा उम्मा रिलीफ़, थोड़े से दिन रह गए हैं रमज़ान के, मज़े लूट लीजिए, उनकी बहारें लूट लीजिए। उम्मा रिलीफ़ इंटरनेशनल बहुत ही एक अच्छा दायरा है जो कि आपके दिए हुए सदक़ात, अतियात, खैरात, ज़कात हक़दार लोगों तक पाकिस्तान में ये पहुँचाते हैं। मजीदुल्लाह ख़ान साहब इसके हेड हैं, मैं उनको ज़ाती तौर पे जानता हूँ, बहुत ही नेक आदमी हैं। ख़ुद जाते हैं पाकिस्तान, एक प्रोजेक्ट की बजाते ख़ुद निगरानी करते हैं ताकि आपका भेजा हुआ पैसा, आपकी हलाल की कमाई जो आपने अच्छी नीयत के साथ अल्लाह के राह में दी, वो अपने सही जो उसका मुकाम है और सही मकसद के लिए इस्तेमाल हो। तो उम्मा रिलीफ़ इंटरनेशनल, इनको आप अपने अतियात ज़कात जल्दी भेजें। और उसके बाद भी जब भी आपने कोई खैरात सदक़ात करने हो, ज़कात तो आप रमज़ान के बाद भी निकाल सकते हैं, तो उम्मा रिलीफ़ इंटरनेशनल का नाम ज़रूर याद रखिएगा। और एक ऐलान है कि 18 अगस्त को वर्जीनिया के इलाके में बुल रन पार्क है, वहाँ पे पाकिस्तान, यौम पाकिस्तान का, यौम आज़ादी जो है पाकिस्तान डे 18 अगस्त को मनाया जा रहा है। जाहिद हमीदी साहब हमारे बड़े दोस्त हैं, पता नहीं कितने सालों से इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, बड़ी मेहनत करते हैं ताकि आप लोग इकट्ठे हों, अपने बच्चों को लाए, उनको पाकिस्तान के बारे में बताएं और बताएं कि कितने पाकिस्तानी हमें अपनी क़ुव्वत का भी इज़हार करना चाहिए इस मुल्क में, अपनी तादाद का भी इज़हार करना चाहिए।
تو اس کے لیے یہ بہترین موقع ہے کہ آپ 18 اگست کو بل رن پارک ورجینیا میں ہے، مجھے شہر اس وقت یاد نہیں ہے، بہرحال آپ اشتہارات وغیرہ ان کے دیکھ رہے ہوں گے، تو وہاں پہ خود بھی آئیں، اپنی فیملی کو بھی لائیں، بچوں کو بھی لائیں. بچوں کے لیے بھی وہاں بڑی مزیدار چیزیں انہوں نے ان کی رائڈز اور ان کو محظوظ کرنے کے لیے بہت سارا انتظام کیا ہوتا ہے. بہت سارے بوتھ لگے ہوتے ہیں کپڑوں کے، جیولری کے، مزیدار کھانوں کے، اور اس کے علاوہ انٹرٹینمنٹ کا بھی بندوبست ہوتا ہے. تو 18 اگست کا دن اپنے کیلنڈر پہ مارک کر لیجیے گا. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا. ایک دفعہ پھر معذرت کہ آج ہم بہت لیٹ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ پروگرام وقت پہ ہو تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ کی کال لے سکیں. پروگرام کے دوران اگر بندہ محمود احمد اوان اور حضرت عثمان اللہ سے اللہ اور اللہ کے بندوں کے حضور کوئی گستاخی ہوگی تو اس کے لیے ہم اللہ اور اللہ کے بندوں سے معافی کے طلبگار ہیں. اگلے اتوار انشاءاللہ رات 9 بجے اپنا اوریجنل ٹائم ہے، اس وقت آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خود بھی یاد رکھیے گا، دوستوں کو بھی بتا دیجیے گا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ایک دفعہ پھر دعا ہے، خواہش بھی ہے، آپ سے التماس بھی ہے کہ آج کی رات بڑی اہم رات ہے، اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیے گا، جاگیے گا، اور جو حضرت نے وظیفہ بتایا کوشش کریں کہ وہ آپ کر سکیں. اس امید کے ساتھ کہ آپ کی دعائیں اور آپ کی پذیرائی ہمارے ساتھ رہے گی، محمود احمد اوان اور حضرت عثمان اللہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.